مجلس غم کی مناسبت سے چار مصرے، کہ دشمن غم حسین کا جانے کہاں گیا سرکار، دشمن غم حسین کا جانے کہاں گیا، عاشق تھا جو حسین کا سوئے جینا گیا. ادب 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 ادب. عاشق تھا جو حسین کا سوئے جینا گیا، اور عشق عزا کے ساتھ عزادار قبر میں سینے پر لے کے ماتم شہ کا نشان گیا. یالی مدد، یالی سرکار، سالو یالی مدد. سین پر لے کے ماتم شہ کا نشاں گیا. ایک نعرے سلوات بھیجیے خاص طور سے. ڈاکٹر یاسوب عباس صاحب، مولانا یاسوب عباس صاحب تشریف لا چکے ہیں. ایک نعرے سلوات بھیج دیجیے. چار مصرے میں اور پیش کرتا ہوں. ایک بعض بلند نعرے سلوات بھیج دیجیے. صفین کا سنا کے میری ماں نے مار کا. سرکار بھائی، صفین کا سنا کے میری ماں نے مار کا، بچپن سے مجھ کو عاشق غازی بنا دیا. یالی مدد، یالی مدد، آدر، یالی مدد. سرکار معاف کر دیں سرکار. بچپن سے مجھ کو عاشق سلامت رہیے غازی بنا دیا، اور شبیر نے بتائی فضیلت نماز کی، فرش اذان مجھ کو نمازی. یالی مدد، یالی مدد. سرکار سرکار محبت. سرکار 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 محبت ہے. سرکار سرکار میں پیش کر رہا ہوں، میں پیش کر رہا ہوں، میں پیش کر رہا ہوں. حیدر بھائی میں پیش کر رہا ہوں خاص طور سے. شبیر نے بتائی فضیلت نماز کی، فرش اذان مجھ کو نمازی بنا دیا، فرش اذان مجھ کو نمازی بنا دیا. ایک نعرے سلوات بھیجیے خاص طور سے.
ایک مطلب اور دو تین چار شعر کہ عباس ایک باوز بلند آواز سلا دیجیے، عباس کائنات وفا کا امام ہے، جو کہ یہ حسین ٹیکری کی طرح تھی، مصرع دیا گیا تھا، میں پیش کرتا ہوں بس چند شعر، اس میں سارے شعر نہیں بولوں گا، بس ایک مطلب خاص طور سے ایک نعرے سلوا بھیج دیجیے، کہ بدلا ہوا زمانے کا کیسا نظام ہے، بدلا ہوا زمانے کا کیسا نظام ہے، کوثر ہو جس کے باپ کا وہ تشنا کام ہے، کوثر ہو جس کے باپ کا وہ تشنا کام ہے، وکیل صاحب خاص طور سے، کہ کرتا نہیں جو ذکر شہیدان کربلا اس آدمی کے ہاتھ کا پانی حرام ہے، یالی مولا سرکار، سرکار معاف کر دیجیے، یالی مولا معاف کر دیجیے، سرکار سرکار، کرتا نہیں جو ذکر شہیدان کربلا اس آدمی کے ہاتھ کا پانی حرام ہے، سلامت رہیے، اس آدمی کے ہاتھ کا پانی حرام ہے، شعر پیش کروں، خدا سلامت رکھے، سنیے صاحب، کہ پشتے خاص طور سے یہ شعر دیکھیے گا، جی شاید کسی قابل ہو، کہ حکم خدا ہے سجدے کو دو طول اے رسول، سرکار، حکم خدا ہے سجدے کو دو طول اے رسول، رب پشتے ہوا ایک امام ہے، ادر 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 ادر، پشتے نبی پا بیٹھا ہوا ایک امام ہے، سرکار یہ شعر بھی خاص طور سے، کہ میں باوضو ہوں نہج بلاغا ہے ہاتھ میں، سرکار سرکار، میں باوضو ہوں نہج بلاغا ہے ہاتھ میں، خدا کا کلام ادر ادر، محسوس ہو رہا ہے خدا کا
کلام ہے حیدر بھائی، یہ شعر خاص طور سے، بس یہ شعر میں مقطع پیش کروں اور سارے شعر چھوڑنا ہوں. محسوس ہو رہا ہے خدا کا کلام ہے، اور تجھ سے کروں میں بحث، نصیری تو کیا کروں. سرکار تجھ سے کروں میں بحث، نصیری تو کیا کروں، ارے تیرا وہی خدا ہے جو میرا امام. یعنی مدد سرکار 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 میرا سرکار تیرا وہی خدا ہے جو میرا امام ہے، تیرا وہی خدا ہے جو میرا امام ہے. اور بابا بابا نصیریوں کا خدا ہے اگر اسد، بابا نصیریوں کا خدا ہے اگر اسد، عباس کائنات وفا کا امام. ادھر ادھر سرکار سرکار عباس کائنات وفا کا